अपने भाई मौलाना मुजीबुर रहमान साहब, मौलाना मुतीउर रहमान साहब और अपने मुशफ़िक़ बिरादर मोहतरम इस्माइल बलोच साहब को, आप तमामी हज़रात को कि आप एक खूबसूरत महफ़िल में तशरीफ़ रखते हैं। दुआ गो हूँ रब्बुल आलमीन हम सब की हाज़िरी को अपनी बारगाह में शर्फ़ क़बूलियत अता फरमाए। बुलंद आवाज़ से कह रहे हैं। पिछले साल भी हाज़िरी हुई थी मुख्तसर वक्त के लिए, और आज फिर एक मरतबा अपने भाइयों की दावत पर हाज़िरी हो रही है। इब्तिदा में ही एक बात अर्ज़ कर दूँ, हम जिस तरीके से पढ़ते हैं इसमें न सुर है न साज है, ठीक है ना। मुतरन्नम लहजा हमारा नहीं होता, हम बस अल्लाह की अता से कुछ लिखते हैं और सादा सादा ही सुना देते हैं। आप सुनेंगे इंशाअल्लाह बुलंद आवाज़ से। अकीदा भी होगा, अकीदत भी होगी, ये दोनों चीज़ें आप ज़हन में रखिएगा। और सादा सादा से अशार समाप्त की। इको बंद कर लें, आवाज़ साथ ही रहती। जज़ाकल्लाह। तवज्जो कीजिएगा, इब्तिदा करते हैं। जहाँ भर की हिदायत के लिए कुरान काफ़ी है, जहाँ भर की हिदायत के लिए कुरान काफ़ी है। मुक़द्दर में हिदायत हो तो एक फरमान काफ़ी है। जहाँ भर की हिदायत के लिए कुरान काफ़ी है, मुक़द्दर में हिदायत हो तो एक फरमान काफ़ी है। ना पूछो कौन हूँ क्या हूँ, मेरा किससे ताल्लुक़ है। ना पूछो कौन हूँ क्या हूँ, मेरा किससे ताल्लुक़ है। सहाबा आल का नौकर हूँ ये पहचान काफ़ी है। ना पूछो कौन हूँ क्या हूँ, मेरा किससे ताल्लुक़ है। सहाबा आल का नौकर हूँ ये पहचान काफ़ी है। और मैं नौकर साइंदे यारां दा मेरी जिंदे जान सहाबा। मैं नौकर साइंदे यारां दा मेरी जिंदे जान सहाबा। असहाब असासा जिंदगी दा मेरी है पहचान सहाबा। असहाब असासा जिंदगी दा मेरी है पहचान सहाबा। और मेरा बख्त बुलंद इकबाल सहाबा। मेरा बख्त बुलंद इकबाल सहाबा। मेरे हिंद सुल्तान सहाबा। मेरी तारिक लाज ते मान सहाबा। मेरा दीन ईमान सहाबा। मेरी तारिक लाज ते मान सहाबा। मेरा दीन ईमान सहाबा। नाते रसूल मकबूल के चंद अशार, सबसे वाला और बरतर है मेरा नबी। और मोहब्बत से और बुलंद आवाज़ से, सबसे वाला और बरतर है मेरा नबी। सब नबियों का अफसर है मेरा नबी। सबसे वाला और बरतर है मेरा नबी। सब नबियों का अफसर है मेरा नबी। चांद तारे भी रोशन है बेशक, मगर उनसे बढ़ के मुनव्वर है मेरा नबी। चांद तारे भी रोशन है बेशक, मगर उनसे बढ़ के मुनव्वर है मेरा नबी। और हाथ उठते रहे दुश्मनों के लिए, हाथ उठते रहे दुश्मनों के लिए, ऐसा दिल का तवंगर है मेरा नबी। सब नबी और रसूल उनके पीछे खड़े, रहबरों का भी रहबर है मेरा नबी। और रसूल के पीछे खड़े, रहबरों का भी रहबर है मेरा नबी। जिनके दम से मुअत्तर हुआ कुल जहां, जिनके दम से मुअत्तर हुआ कुल जहां, एक ऐसा गुलेतर है मेरा नबी। गम के मारो चलो आओ तैबा चले,
غم کے مارو چلو آؤ طیبہ چلیں، غم کے مارو چلو آؤ طیبہ چلیں، غم گساروں کا دلبر ہے میرا نبی، سب نبیوں کا رہبر ہے میرا نبی۔ میں نے روزے کی بات کی ہے کہ روزے پہ چلیں، غم کے مارو چلو آؤ طیبہ چلیں۔ میں کہاں کی دعوت دے رہا ہوں؟ اس مقام کی جس جگہ پہ میرے رسول موجود ہے، اور وہ ہے کیا؟ وہ ماں عائشہ کا حجرہ ہے جہاں سرکار رہتے ہیں، وہ ماں عائشہ کا حجرہ ہے جہاں سرکار رہتے ہیں، وہیں آقا کے پہلو میں نبی کے یار رہتے ہیں۔ وہ ماں عائشہ کا حجرہ ہے، عقیدہ بھی اور عقیدت بھی وہ ماں عائشہ کا حجرہ ہے جہاں سرکار رہتے ہیں، وہیں آقا کے پہلو میں نبی کے یار رہتے ہیں۔ ادب سے باوضو ہو کر ذرا دھیمے قدم رکھنا، ادب سے باوضو ہو کر ذرا دھیمے قدم رکھنا، وہاں محبوب دو عالم شہ ابرار رہتے ہیں، وہاں محبوب دو عالم شہ ابرار رہتے ہیں۔ اور میرے محبوب کا روضہ تو جنت سے بھی اعلیٰ ہے، میرے محبوب کا روضہ تو جنت سے بھی اعلیٰ ہے، اسی اعلیٰ ہی ٹکڑے میں تو یار غار رہتے ہیں، اسی اعلیٰ میرے محبوب کا روضہ تو جنت سے بھی اعلیٰ ہے، اسی اعلیٰ ہی ٹکڑے میں تو یار غار رہتے ہیں۔ اور اسٹیج کی زینت بنے ہوئے علماء اسی اعلیٰ ہی ٹکڑے میں تو یار غار رہتے ہیں۔ کوئی کافر نہ دے جائے قسم صدیق اکبر کو، کوئی کافر قسم تکلیف، کوئی کافر نہ دے جائے قسم صدیق اکبر کو، تبھی تو سات پہلو میں عمر جرار رہتے ہیں۔ کوئی کافر نہ دے جائے قسم صدیق اکبر کو، تبھی تو سات پہلو میں عمر جرار رہتے ہیں۔ اور پھٹک سکتا نہیں شیطان کبھی اس دل کے آنگن میں کہ اس دل میں عمر عثمان علی کرار کہ اس دل میں عمر عثمان علی کرار رہتے ہیں۔ میرا خیال ہے سبحان اللہ چیٹا بخاری چنگا نہیں، میں کس روزے کی بات کر رہا ہوں؟ میری ماں تیرا حجرہ ہے جتھاں خیر البشر بستا ہے، میری ماں تیرا حجرہ ہے جتھاں خیر البشر بستا ہے، اتھاں جنت دی جنت ہے جتھاں او ذی قدر بستا ہے، اتھاں جنت دی جنت ہے جتھاں او ذی قدر بستا ہے۔ آخری فکرہ تواڈے کو لمانت، میری ماں تیرا حجرہ ہے جتھاں خیر البشر بستا ہے، اتھاں جنت دی جنت ہے جتھاں او ذی قدر بستا ہے۔ تیرے حجرے دے کولوں بھی کدائی ابلیس نہ لنگسی، تیرے حجرے دے کولوں بھی کدائی ابلیس نہ لنگسی، انہوں علم اسے حجرت محمد دا عمر بستا ہے، انہوں علم اسے حجرت محمد دا عمر بستا ہے۔ اور صدا باطل کی آنکھوں میں، صدا باطل کی آنکھوں میں عمر اٹکا ہی رہتا ہے، صدا باطل کی آنکھ۔ اور اس سے پہلے میں ایک اور روضہ رسول کی بات ہوئی، کوئی مجھ سے اگر پوچھے، کوئی مجھ سے اگر پوچھے کہاں صدیق رہتے ہیں، کوئی مجھ سے اگر پوچھے کہاں صدیق رہتے ہیں، کوئی مجھ سے اگر پوچھے۔ حضرت اہل بیت اور صحابہ کے رشتے بتا رہے تھے، توجہ، قرآن مجید کی 17 کو، قرآن مجید کی 17 تے اوندا نام دکھاواں، قرآن مجید کی 17 تے تعریف دکھاواں من گھن سے، قرآن مجید کی 17 تو اندی شان دکھاواں من گھن سے، سرکار دے لبچو ارحم دا فرمان سناواں من گھن سے، میں اہل بیت محمد دے اقوال پڑھاواں من گھن سے، میں اہل بیت محمد دے اقوال پڑھاواں من گھن سے، میں طارق بیڑے حیدر دے ابو بکر دکھاواں من گھن سے۔ قرآن مجید کی 17 اندی شان دساواں من گھن سے،
اتنی عظمت ہے نا قرآن مجید کی 17 ان دی شان دساوا من گھن سے سرکار دے لب چوں ورحم دا فرمان سناوا من گھن سے میں اہل بیت محمد دے اقوال پڑھاوا من گھن سے میں طارق ویڑے حیدر دے بکر دکھاوا من گھن سے نعرہ تکبیر تاج و تخت ختم نبوت تاج و تخت ختم نبوت شان صحابہ شان